السلام علیکم ویورز امشا ہیلتھ کیئر میں حاضر ہوں ایک اور زبردست اور مفید ویڈیو کے ساتھ لیکن اس کو جاننے سے پہلے سبسکرائب کے بٹن کو کلک کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو میری لیٹسٹ ویڈیوز ملتی رہیں آج کی ریمیڈی سفید بالوں کو کالا کرنے سے متعلق ہے آپ نے بہت ساری ریمیڈیز استعمال کی ہوں گی لیکن آج جو ترکیب میں بتانے جا رہی ہوں اس سے نہ صرف آپ کے سفید بال بہت جلد کالے ہو جائیں گے اور ایسے مرد حضرات جن کو داڑھی میں سفید بالوں کا مسئلہ ہے ان کی داڑھی کے سفید بال بھی کالے ہو جائیں گے اس ترکیب کے لیے جس انگریڈینٹ کی آپ کو ضرورت ہے اسے استو خدوس کہتے ہیں اور انگلش میں اسے لیونڈر بھی کہا جاتا ہے یہ ایک جڑی بوٹی ہے جو پنساری کی دکان سے بآسانی دستیاب ہو جائے گی آپ نے کرنا یہ ہے کہ روزانہ کی صرف اور صرف 6 گرام استو خدوس کی جڑی بوٹی لینی ہے اور اسے ایک کپ پانی میں ڈال کر پکا لینا ہے اور قہوہ تیار کر لینا ہے اور صبح شام اس قہوے کو پینا ہے کچھ عرصے مستقل مزاجی سے اس قہوے کو استعمال کرنا ہے آپ کے بال جلد سے کالے ہونا شروع ہو جائیں گے اور دماغی کمزوری بھی دور ہو جائے گی اس کے علاوہ بھی اس قہوے کے بے شمار فوائد ہیں اس کا استعمال نزلہ زکام میں بے حد فائدہ مند ہے اور یہ دماغ سے ہر قسم کے نقصان دہ مواد کو خارج کرتا ہے اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے اور ایکسپیرینس سے ضرور آگاہ کیجیے گا شکریہ